بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محسن نقوی صاحب کی مشہور زمانہ نظم ہے مجھے اب ڈر نہیں لگتا, اور ایک مقطع شعر ہے, جن کے آنگن میں غریبی کا شجر ہو محسن ان کی ہر بات سمانے کو بری لگتی ہے. تو آئیے نظم کی طرف چلتے ہیں. کسی کے دور جانے سے, تعلق ٹوٹ جانے سے, کسی کے مان جانے سے, کسی کے روٹ جانے سے, مجھے اب ڈر نہیں لگتا, مجھے اب ڈر نہیں لگتا. کسی کو آزمانے سے, کسی کے آزمانے سے, کسی کو یاد رکھنے سے, کسی کو بھول جانے سے, مجھے اب ڈر نہیں لگتا, مجھے اب ڈر نہیں لگتا. کسی کو چھوڑ دینے سے, کسی کے چھوڑ جانے سے, نشمہ کو جلانے سے, نشمہ کو بجھانے سے, مجھے اب ڈر نہیں لگتا, مجھے اب ڈر نہیں لگتا. اکیلے مسکرانے سے, کبھی آنسو بہانے سے, نہ اس سارے زمانے سے, حقیقت سے فسانے سے, مجھے اب ڈر نہیں لگتا, مجھے اب ڈر نہیں لگتا. کسی کی نارسائی سے, کسی کی پارسائی سے, کسی کی بے وفائی سے, کسی دکھ انتہائی سے, مجھے اب ڈر نہیں لگتا, مجھے اب ڈر نہیں لگتا. نہ تو اس پار رہنے سے, نہ تو اس پار رہنے سے, نہ اپنی زندگانی سے, نہ ایک دن موت آنے سے, مجھے اب ڈر نہیں لگتا, مجھے اب ڈر نہیں لگتا. ایک اور شعر ہے, میرے ہاتھوں کی لکیروں میں یہ عیب ہے محسن, میں جس شخص کو چھو لوں وہ میرا نہیں رہتا, میں جس شخص کو چھو لوں وہ میرا نہیں رہتا. اسی طرح, سو جاؤ محسن کوئی سوکھا ہوا پتا ہوگا, سو جاؤ محسن کوئی سوکھا ہوا پتا ہوگا, تیرے آنگن میں کہاں ان کے قدم آتے ہیں, تیرے آنگن میں کہاں ان کے قدم آتے ہیں. تو ناظرین اکرام, اگر میری یہ کوشش آپ کو پسند آئے تو میرا چینل ضرور سبسکرائب فرمائیں. اللہ کریم آپ کو اور آپ کی اولاد میں برکت عطا فرمائے, آپ کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.